एक है सबर अपने आप के साथ, पेशेंस। द फर्स्ट रेसिपी ऑफ विजन मैनेजमेंट इज एंड सक्सेस इज अनडिफाइंड सबर, अनक्वांटिफाइड सबर। इतना सबर कि इंसान कहे मेरा जवाब मैं नहीं दूंगा, मेरा काम देगा। मेरा जवाब मैं नहीं, मेरी कौम देगी। मेरा मुंह मेरा जवाब नहीं देगा, कायनात का मालिक जवाब देगा मेरी तरफ से। इतना सबर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ये जानता हूं कि आप भी काफी सफर करके आए हैं, थके हुए भी होंगे। मैं भी आपकी जगह होता तो मुझे भी सुनना किसी को बहुत मुश्किल गवारा होता। एंड इट्स अ हार्ड थिंग टू लिसन टू समवन। मैं आपकी कैफियत से वाकिफ हूं। शायद आप बोर हो रहे होंगे, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿਹੜੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। कुछ कह रहे होंगे भाई काम की बात करो और फिर चलते बनो। तो मैं इन कैफियत से वाकिफ हूं और कोई मसले की बात नहीं है। लेकिन मैं यहां अपने लिए नहीं आया हूं। मेरी जिंदगी की जंगें मेरी, आपकी जिंदगी आपकी। एक लिहाज से हम एक दूसरे का हिस्सा हैं, वी आर अ पार्ट ऑफ ईच अदर। लेकिन जिंदगी के बड़े बड़े मकामों के ऊपर, बड़े बड़े सरदारों को जिंदगी के अंदर हर जिहत में, हर रास्ते पर, हर उम्र में कुछ ऐसी गाइडलाइंस चाहिए होती हैं। और अल्लाह ताला भी कुरान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाता है कि वशाविरहुम फिल अमर, मशवरा करें अपने लोगों के साथ ए मेरे हबीब। टॉक टू द काउंसिल दैट अल्लाह हैज गिवन यू। और एक और आयत भी अल्लाह कुरान में फरमाता है कि ये जो जिक्र होता है ना, एक चीज को बार बार सुनना, बार बार सुनना, बार बार रिपीटेडली सुनना, तनफउल लिल मुमिनीन इज बेनिफिशियल फॉर द बिलीवर्स। ये कुंडियां खोलती हैं इंसान के जहन की। एक चीज को मैंने अगर सुना है 20 साल की उम्र में, मेरा उसके बारे में पर्सपेक्टिव कुछ और था। वही चीज मैंने 25 साल की उम्र में जब सुनी है, तो क्योंकि मेरा स्पैन, मेरा माइंड, मेरा जहन, मेरी जंगे, मेरी वुसअत, मेरा तदब्बर, मेरा तज़क्कुर, मेरा तफक्कुर मुख्तलिफ ग्राइंडिंग और मुख्तलिफ चक्कियों से पिस चुका हुआ था, तो मैंने उसे मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से सुना, समझा। 30 के बाद, 35 के बाद वही बातें कुछ और खोल जाती हैं। तो बहुत आसान है, बातों को उठा के फेंकना भी बहुत आसान है। और इंसान अरबी में निस्यान से आया, मैन, जिसका मतलब है मैन कम्स फ्रॉम द वर्ड फॉरगेटफुलनेस। हम कुछ ना भी चाहें तो ये तकरीरें भूल जाएंगे। मैं भी जानता हूं कि 60% हिस्सा जितना भी गर्म कर दूं मैं पंडाल को यहां पर, 60-70% हिस्सा किसी को याद नहीं रहेगा। लेकिन मैं अपने मुद्दे पे आने से पहले ये जो जाहिर बैठा हुआ ना, इससे बात नहीं कर रहा। आई एम नॉट टॉकिंग टू द एक्सटर्नल यू। वो जो अंदर छुपी हुई रूह है ना, वो जो अंदर छुपा हुआ है, लतीफ सुदूर, दैट हार्ट दैट इज बीटिंग इनसाइड योर चेस्ट, वो जो अंदर छुपा हुआ इंसान है आपके। मैं तो आज इतना सफर तय करके आया हूं। इस महीने तो मेरा, वो पंजाबी में कहते हैं ना, कूंडा ही हो गया है। एक जगह मैं पेशावर में था, उसके कुछ दिनों बाद मेरा सियालकोट सेशन था, अभी सईदाबाद निपटा के आए हैं। वो टीवी कहती है भाई घर आ जा, घर आ जा, किथे कम्मा दे अंदर लग गया तू। तो 16 साल कौम की खिदमत में ही मार लिए, तो चले कुछ नहीं, एक माह का लाल फिर अगर जाया हो गया तो क्या हुआ, कौम तो खड़ी हो जाएगी उसके ऊपर। तो मैं ये सारे मसाला जो ऐड कर रहा हूं तमहीद में, वो ये है, मैं आपके लिए आया हूं भाईजान। और कुछ चीजें होती हैं वो अता होती हैं कुछ चीजों को, कुछ लोग। मैं ये बात का कहीं भी कायल नहीं हूं कि मेरे से बड़े जन नहीं बैठे होंगे यहां पर, मेरे से बड़े कदावर लोग नहीं बैठे होंगे। ये मेरा कभी भी मुकदमा नहीं था। हाँ, हम ये कहते हैं सीने के अंदर पलते हुए तजर्बे को लफ्जों का लिबास पहनाना, ये हर किसी के बस की बात नहीं है। इसलिए लफ्जों को वो कलाम बख्शने के लिए, जर्रे को वो पहाड़ बख्शने के लिए
जज्बों को वो इजहार बख्शने के लिए, वक्त की आतिश को एक आतिश फिशां बख्शने के लिए, एक कली को एक गुलिस्तां बख्शने के लिए, एक अबर को वो बहार बख्शने के लिए बड़ी काट काटनी पड़ती है, बड़ा दम चाहिए, बड़ा कच चाहिए अपने सीने की बात को बयान करने के लिए। इसलिए शायद हमें बुला लिया जाता है। आता हमें कुछ ज्यादा नहीं है कि वो चीजें जो बयान करने का उसका जो उस बयान का हक है, शायद वो बुझती हुई किसी शमा के अंदर वो आग लगा दे। शायद वो कदम जो साहिल पे खड़े हुए फैसलों में और तजर्रा और तवक्कुफ के बीच में कई मौकूफ हैं, उसको एक धक्का और दे दे। इसलिए तो कहते हैं कितने ही ख्वाब हैं, कितने ही फलसफे हैं, कितनी ही फिक्र है, वो साहिल पे ही दम तोड़ गए। और वो काश अगर मगर चूंके चुनाचे की बहस में चाय के ढाबों पे ही मिलेंगे आपको जिंदगी में। फिर कुछ लोग हैं, इल्ला कलीला, अ फ्यू ऑफ देम, जो जिंदगी के समंदर के अंदर कदम बढ़ाता है। इफ्स एंड बट्स की दुनिया से निकल के, काश अगर की दुनिया से निकल के इनिशिएटिव लेता है, फैसले करता है जिंदगी में। एंड लाइफ इज ऑल अबाउट डिसीजन। जिंदगी फैसले का ही तो नाम है। आज आप जहां हैं ये भी एक फैसला है, कल आप जहां होंगे ये भी एक फैसला होगा। पानी रास्ता नहीं बना सका, ये आपका फैसला है और मेरा फैसला है। वो जर्रा एक पहाड़ ना बन सका, ये भी आपका फैसला है और मेरा फैसला है। ब्लेम गेम क्या खेलना। इसलिए कुरान का तरक्की के सफर का पहला उसूल ही यही है, फला तुलूमुनी वलूमू अनफुसकुम। लोगों के ऊपर उंगलियां मत उठा, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर ओन मैस। तो आज अगर हम कहीं हैं अल्लाह की कुदरत बरकत के बाद, तो ये हमारे फैसले हैं। कल भी कहीं होंगे तो ये हमारे ही फैसले होंगे। वो नजरिया एक जिस्म ना बन सका, ये भी हमारा ही फैसला है। तो कुछ लोग और कितने साहिल पे ही मर गए, और हमने देखे 40 साल की जिंदगियों में लोग मिले, बहुत लोग मिले, मगर वो काश अगर मगर साहिल पे बैठे हुए फलसफे, किताबी बातें ही थी जिंदगी में उनकी। आई मेट अ लॉट ऑफ पीपल, दे वर ऑल अबाउट थेरेटिक्स, मगर प्रैक्टिकलिटी नाम की चीज नहीं थी। और ठीक है, महफिल को गर्म करने के लिए किताबी ताबीरें भी होनी चाहिए। फिर कुछ थे जिन्होंने समंदरों के अंदर फैसले किए, जिंदगी में कुछ कदम बढ़ाए आगे, लेकिन कुछ उसूलों की कमी थी, कुछ ग्राइंडिंग्स की कमी थी, कुछ तदबीरों की कमी थी, कुछ नक्स थे, कुछ तनकीस थी, जिसकी वजह से समंदर ने जब अपना बल हिलाया तो वो भगोड़े भाग के फिर साहिल पे ही आ गए। और फिर क्योंकि ये मसला था और चूंकि ये मसला था, तो जिंदगी आज अगर कहीं फंसी भी है बीच में, फैसले के बाद जो ले चुके हैं, ये भी एक फैसला खड़ा है आपके सामने, आप भी एक फैसला है अपने सामने। तो अगर वो कहीं अटका हुआ है इस टाइम पर, तो ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि समझी नहीं जा सकती, उसके पीछे उसूल हैं जिसकी वजह से मसला नहीं हो रहा सही। और कुछ लोग मकामों में कहीं पहुंच जाते हैं, कुछ मंजिलें मिल जाती हैं, रस्तों को मंजिलें अता कर जाते हैं वो, और मंजिलों को भी रास्ते अता कर जाते हैं। तो कुछ लोग अगर कहीं पहुंचे हुए हैं तो उनका मसला यह है कि आगे कैसे जाएं। कुछ लोगों की भूख मिट जाती है कहीं पहुंच के, खुद तो पहुंच जाते हैं, कौम थका के पहुंच जाते हैं अपनी। टीम मैनेजमेंट के इतने मसले मिलेंगे, खुद तो पहुंच गया, पूरी टीम ही थका दी उसने। खुद तो पहुंच गया, शक शुबहात पूरी कौम में डाल गया। तो कुछ लोग पहुंच जाते हैं मगर काफिला नहीं पहुंचा पाते। काफिला पहुंचाते हैं तो असासे जाया कर देते हैं, असासे जमा करते हैं तो मार्केट के अंदर अपना नाम खराब कर जाते हैं। मार्केट के नाम को न्यूट्रलाइज कर रहे होते हैं तो दोस्तियां, दुश्मन दोस्त और दोस्त सज्जन नहीं बना पाते। कहां पर, किस महल में, किस जगह में, किस वजह में, किस कता में, किस जमान में, किस मकान में बात करनी है और फैसले करने हैं, वो बल टूट जाता है उनका, भूख मर जाती है लोगों की, और वो कहते हैं हम इसी पर ही कायल हैं, हम इधर ही ठीक हैं, इससे आगे नहीं जाना चाहिए।
تو پہلی بات جو میں نے دیکھا ہے کل سے, what I have seen since yesterday, یہ تو پیپروں کے اوپر ہی مر جانا چاہیے تھا اس کو. یہ تو کاغذوں کے اوپر ہی ایسے خواب ختم ہو جاتے ہیں کتنوں کے کہ ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, ہم فلاں کریں گے. بڑی بات ہے یہ سفر کاٹ گیا وہاں سے. Me as a critical analysis for all the developers in the entire system that are working, میری پہلی بات ہی بڑی بات ہے کہ کاغذ سے نکلنے کا فیصلہ کیا کچھ لوگوں نے جو بیٹھے ہیں یہاں پر. بڑی بات ہے جی. مگر جیسے بجا لیجئے گا تالیاں, میں کرتا ہوں ابھی, تالیوں کا بھی وقت آئے گا, بات کو سنیں. بڑی بات ہے کہ فیصلے نکل کے میدان میں آ گئے, بڑی بات ہے جی, اسی پہ قربان. اور بڑی بات ہے کہ اس فیصلے کو لوگ مل گئے, کیونکہ زندگی ایک مشکل سفر ہے. اندہ کا قادھن الی ربی کا کدھن فملاک, ایون اللہ سے یہ بڑی مشکل کاٹ ہے لائف. کسی بھی جہت میں کسی بھی جگہ پر سفر ہوتا ہی مشکل ہے. یہ زندگی ویسے ہی اوپر سے اہبطوا منہا جمیعا, ویسے ہی نکالے گئے ہم جنتوں سے. لائف از ہارڈ, زندگی ایک سخت کاٹ ہے. اس جسم کو کسی مقام تک پہنچانے کے لیے, نظریے کو اس مقام تک پہنچانے کے لیے, سوچ کو کسی جگہ تک پہنچانے کے لیے بہت کاٹنی پڑتی ہے انسان کو, بہت. تو یہ بڑی امیچور بچکانہ سوچ ہوتی ہے کہ آدمی کسی چیز کو دیکھ کے بولے ہاں فائن. نہیں, ایسے نہیں ہوتا. جنہوں نے کچھ زندگی میں بنایا ہوتا ہے وہ کچھ بنی ہوئی چیز کو ظاہر سے نہیں باطن سے دیکھتے ہیں کہ یار کتنا کچھ لگا ہوگا تھوڑا کچھ کھڑا کرنے کے لیے. تو بڑی بات ہے کہ اس نے سلسلہ کاٹا, پہنچا چلتے پھرتے, مگر وہ سوچ ہی کیا جسے دشمن نصیب نہ ہو, وہ سوچ ہی کیا جسے ناقدین نصیب نہ ہو, وہ سوچ ہی کیا جسے حاسدین نصیب نہ ہو, وہ خواب ہی کیا جسے حاقدین نصیب نہ ہو, وہ سوچ ہی کیا جسے غیر نہیں اپنے بیٹھ کے کہہ رہے ہوتے ہیں. ہمارے پنجابی میں ایک جملہ ہے جو بڑا قاتل ہے خوابوں کا جی, بڑے بڑے خواب قتل کر دیے اس جملے نے. بوتھی دیکھیے تو اپنی, اس نے بڑے بڑے ڈریمرز کو تباہ کر دیا جی. بندہ آگے کہندا جی اے میں کرنا چاہنا, یہ جملہ جو ہمارا ہے نا, بوتھی دیکھی تو اپنی. تو گورے نے نا بڑا کلچرڈ جملہ بنایا اس کے رد کے اندر. اف یو آر پوائنٹنگ ون فنگر ایٹ سم ون, دیر آر تھری فنگرز پوائنٹنگ ایٹ یو ایز ویل. اگر اے انگلی تسی کسی دے اگے تنقید کر رہے ہو نا, تین انگلیاں تہاڈے خلاف بھی آندی پئی. ساڈے والیاں نے پھر چار کٹ کے کیا, پھر بوتھی ویکھ جا کے تو اپنی. تو وہ زندگی کیا جب تنقیدیں نہ ہوں, کمر توڑنے والے جملے نہ ہوں, سینے پہ تیر اور کمروں پہ وہ نیزوں کی وہ برسات نہ ہو, ایسی سفر, ایک ایسی زندگی جس کو دشمنی نہیں ملا یہ بھی ماٹھا ہے, اور ایسا سفر جس کو سب کی تائید مل گئی یہ بھی ماٹھا ہے. سفر کی شروعات میں ہمیشہ نیگیٹیوٹی ہوگی آپ کے بارے میں. یہ تاریخ ہے انقلاب کی کہ جب بھی وہ شروع ہوا لوگ شک شبہات اور تردد میں ہی ملتے ہیں اس کو, تو شروع میں ہاتھ نہیں ملتا کسی کو. وہ زندگی کیا جسے بازو مل جائیں شروع میں. یہ تو بے وفائیوں کا سفر ہے سرکار, یہ تو گمنامیوں کا. ایک فلسفے کو جسم بننے کے لیے کتنی سال گمنامیاں کاٹنی پڑتی. 40 سال ہمارا نبی دنیا کے سامنے ظہور ہونے, 40 سال دنیا سے وہ دیکھیں کہاں ہیں, اور پھر 36 کی عمر میں غاروں کے اندر چلا گیا وہ امام جس نے کائنات کا رخ بدلنا تھا آگے. تو یہ آئسولیشن, یہ گمنامیاں, یہ تنہائیاں, یہ تو معراج ہے لیڈرز کی. یہ تو ہمیشہ سے ان کی شان رہی ہے کہ ان کے برابر والے نہیں پہچان سکے کہ اس میں کتنا دم تھا. وہ پوٹینشلی کیا جسے برابر والا پہچان جائے, وہ جگر کلیجہ ہی کیا جسے اپنے گلے لگا لیں, وہ درد ہی کیا جو لوگوں کی دہلیز پہ منوا لیا جائے, وہ عشق ہی کیا جو شروعات میں کمال تک پہنچ جائے. یہ تو بے وفائیوں کا سفر ہے, کیونکہ اگر 4 قدم آپ کے اور میرے بڑھ گئے آگے تو ان کا جھوٹ جو انہوں نے اپنے اندر مارا ہوا ہوتا ہے, جب وقت کی حساسیت اور تقاضا ان کو کہہ رہا تھا کہ پھر سبق پڑھ صداقت کا, امانت کا, قیادت کا, امامت کا, پھر سبق پڑھ, کھڑا کر اپنے آپ کو. The life of a slave from a life of a slave to a life of a master. تو
उन्होंने अपनी गर्दन और अपनी गिच्चियां खुद दबाई थी उन हाथों से। तो जब दूसरे 4 कदम बढ़ाते हैं तो गैर बाद में मारता है, अपना होता है पहला कि कहीं ये मेरे सामने एक मकाफत अमल बन के ना आ जाए। उन्हें डर होता है कि हमने तो 20 साल लगाए अपने अंदर की आवाज को मारने में, ये कहीं 20 महीने में वो ना करते जो मैं नहीं कर सका। इसलिए वो तनकीद आती है, बिकॉज पीपल आर स्कैर्ड। लोग डरते हैं उस इर्तिका से, उस चेंज से। तो वो शुरुआत ही क्या, वो शुरुआत ही का जिसको सपोर्ट मिल जाए, वो शुरुआत ही क्या जिसे दोस्त मिल जाए, वो शुरुआत ही क्या जिसे बाजू मिल जाए। हमें तो कोई कहता है ना जी हमारी टीम खड़ी है, तो हम पहली चीज ये पूछते हैं, भैया 13 साल की स्ट्रगल में उन्हें 300 नहीं मिले, बड़ी बात है तुझे 50 भी मिल गए यहां पर। तो बड़ी काट है ये, बड़ी पेचीदगियां इसके अंदर। आएंगे मफाद लेने के लिए लोग, बड़ा कुछ लोग होंगे चिट्टे मुनकर, और ये तीर चलते लेंगे। तो पहला सबक इस सफर का ये है मेरे भाई मेरी बहनों, मेरा खानदान, मेरी कौम बैठी है सामने, इनको कान नहीं देते कभी। अगर सुनेगा ना मेरे भाई तो ये तुझसे तो तेरा वजूद अदम में ले जाएंगे। इस पर एक लतीफा सुनाते हैं हम आपको। कान नहीं देते इन चीजों को, शुरुआत में कान नहीं देते, बल्कि जवाब कभी नहीं देते। शायद कल से यही समझाता आया हूं मैं सबको कि जवाब नहीं देते, काम खुद जवाब देता है अपनी जगह के ऊपर। तरक्की खुद बोलती है। वो अदावत ही क्या जिसे जुमले देने पड़ जाएं, वो दुश्मनी क्या जिसे जुमले देने पड़ जाएं। इंसान का काम बोलना चाहिए। हमसे पूरा पाकिस्तान सवाल करता है, और अब तो बैनुल अक़वामी दुनिया से पूछते जी मां बाप को कैसे कायल करें, मैं ये करना चाहती हूं, मैं ये करना चाहती हूं, हाउ शुड आई कन्विंस माई पेरेंट्स। मां बाप को कैसे कायल करें, ऐसी उन्होंने वही गल सुनाने हैं। और भाई मां बाप को, बुजुर्गों को कायल नहीं किया जाता, सिर्फ दिखाया जाता है। कायल वो खुद हो जाएंगे। मुंह के फायर चलाता रहेगा, तेरा अपना साया नहीं मानेगा, तू कौम के दिल के अंदर अल्फाजों के साथ वो विजन उतारेगा, ये होता ही नहीं है। तो शुरुआत बड़ी खामोशियों की होती है उन लोगों की जो बने थे आसमानों पे राज करने के लिए। खामोशियां नहीं देखी हमने जिंदगियों में। सकूत, एक शेर की खामोशी, उसके बालों के अंदर वो हैबत तो सबको दिखती है, लेकिन सदियों की काट जो वो काटता है कि शेर को आप जाके यूट्यूब पे लिखिएगा इन्फेंटिसाइड ऑफ लायंस, तो एक वर्कशॉप सिर्फ शेर पे होनी चाहिए कि शेर को उस मकाम तक पहुंचने के लिए कि उसे बगैर कहे पूरे जंगल के अंदर लोग मानते हैं, काट काटी होती है उसने खामोशियों की। कुत्ता रोज भौंकता है मगर वो इंपैक्ट क्रिएट नहीं कर सकता। शेर सिर्फ सुबह धाड़ता है, बाकी काम उसकी शेरनियां ही कर जाती हैं, और उसका इमेज और उसका ब्रांड करता है वो काट, क्योंकि शेर को दुनिया के अंदर सिर्फ शेर मार सकता है और कोई मखलूक नहीं मारती। ये है उसकी काट के वो जो उसने वक्त काटना होता है तन्हाइयों में, उन तनकीदों में, उन नेगेटिविटीज में कोई सपोर्ट नहीं होगी उसकी, क्योंकि ऑलरेडी वो ऑलरेडी आग के अंगारों पे होता है एक कायद, क्योंकि कौम उसे समझ नहीं सकती। इसलिए कहते हैं ना, लीडर के आंसू कभी नहीं निकलने चाहिए कौम के आगे, क्योंकि उस वक्त भी उसे कोई नहीं समझ सकता जब वो तन्हा था, और जब वो कुछ बन जाएगा तब रो गया तो लोग उसकी कमजोरियों को और वल्नरेबिलिटीज को देख लेंगे। ये सफर आग के अंगारों का, इसमें आप अपना आप दिखा ही नहीं सकते। तो जो लोग जहां बैठे हुए हैं और मनोसलवा आसमानों से उनकी जिंदगियों में नहीं उतर रहा, मेरे भाई पहला उसूल यह है, नथिंग विल चेंज इफ यू वोंट चेंज, एंड नथिंग विल प्रोग्रेस एज लॉन्ग एज यू वोंट प्रोग्रेस। कुछ नहीं बदलेगा। इन आंसुओं को वो रुमाल नसीब नहीं होंगे कभी, इन अश्कों को वो एहसास नसीब नहीं होंगे कभी। तूने करना है अपने लिए मेरे भाई, और हमने करना है अपने लिए, और हमारे मुल्क ने भी यही सोचा, वी हैव टू चेंज। कोई नहीं आएगा आपके लिए, निकल जाए इन अफसानों से कि ये रोने धोने, वाइनिंग क्राइंग, ये झगड़े, ये भागना इधर उधर, ये गुलाटियों से कुछ नहीं होना। मैंने करना है जो आज करना है, मैंने बदलना है अपने आप को जो आज बदलना है। मैं बदलूंगा तो इंपैक्ट क्रिएट होगा। दूसरा, इसके अंदर शुरुआत में तनकीद होती है, आखिर में जाके ये मनफियत इस बात में बदल जाएगी।
बड़े बड़े कबीले वराइता ना सैयद खुलूना फी दीन अल्लाह अफवाजा, फौजों की फौजी आएंगे आपके साथ, मगर ये शुरू में नहीं होगा। शुरू में तो बैठे हुए इंतजार हो रहा होगा सिर्फ कि तेरी क्यादत का जनाजा निकल जाए वहां पर। एक पिंड के अंदर, तो पंजाबी समझ आती है? मसला तो नहीं है अगर थोड़े जिहा मैं पंजाबी के चुटखले मारदा पिया विशकार। एक पिंड के अंदर एक हजरत ने, एक अच्छे नेक इंसान ने, आपकी तरह का आदमी था, उसने एक पॉजिटिव आइडिया दिया कि मैं मस्जिद बनाना चाहता हूं, आई वांट टू डू समथिंग फॉर द कम्युनिटी। लोगों ने क्या बूथी एपिक जुमला हमारे सोसाइटी का, तू भाई तेनू आंदा की, तेनू की पता आर्कीटैक्चर की होंदा, डिजाइनस की होंदे ने, प्लानिंग की होंदी है, तेनू अल्लाह दा भी की पता, तू बड़ा वड्डा आया अपनी तरफों, बूथी वेख जाके। उसने कहा भाई हम बदमाश थे तो दूसरे सजदे करते थे, आज शराफत में आए, लोगों ने छोड़ दिया हमें। इधर गया उधर गया, पूरे पिंड था के अंदर खुआर हुआ, किसी ने उसकी आइडिया को वो कान नहीं दिए, एक्सेप्ट करना तो दूर की बात है। आज आप भी अगर वो तब्दीली का सफर शुरू करना चाहेंगे ना अपने अंदर, वो गुलामियां जिसके अंदर सासों पर नूहें कब्जा कर चुकी हैं या नूहों पर सासें कब्जा कर चुकी हैं, या बच्चे कंट्रोल में नहीं है, खामन समझ में नहीं आ रहा, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन पे, कौम की बेटियों पे जुल्मों के पहाड़ खड़े कर दिए इन्होंने, या वो अपनी नहीं समझा पा रहा या वो अपनी नहीं समझा पा रहे, वो सफ़े जो फाड़ दिए गए, वो खत जो फाड़ दिए गए, वो जिसके जवाब नहीं आए, और जब आए तो जवाब ही दे गए वो, आगे से क्या जवाब था उनका। तो ये रास्ते जो बन नहीं सके, अगर इसके अंदर अगर आज आप उस बुनियाद को रखना चाह रहे हैं, या मामला कहीं अटका हुआ है, तो इसी तरह के आइडिया लेके वो भी गया, तो सब ने, किसी ने नहीं उसको मुंह दिया आगे से। उन्हें क्या भाई कोई नहीं करता पिया, मैं ही शुरू कर लेंगे। इसलिए कहते हैं किसी सोच की, किसी ख्वाब की स्टार्ट ना वो क्वांटिटेटिव स्ट्रगल होती है, क्वालिटेटिव नहीं होती, मजदूरी होती है। शुरू में एचआर भी हम, मार्केटिंग भी हम, सेल्स भी हम, ब्रांडिंग भी हम, सरदारी भी हम, मजदूर भी हम, सब कुछ हम। कोई साथ नहीं होता, आप समझा ही नहीं सकते अगले को, क्योंकि होता ही कुछ नहीं है साथ में। तो उसने खुद ही ईंटें शुरू लगा दी वहां पर। तो बहरहाल टूटी फूटी करके जब उसने सीमेंट नहीं, बजरी नहीं, तमीज नहीं, पहली दीवार खड़ी करने की कोशिश की, बड़ा खर्चा हुआ, नुकसान भी बहुत हुआ, इफेक्टिवनेस भी खत्म, एफिशिएंसी भी खत्म, लोगों की तनकीद है, वड्डा आया अपनी तरफों, दीवार बनाना शुरू कर देता। पता है क्या कुछ नहीं इन्हें, पहली दीवार मुकम्मल हुई तो 25% मुखालफत खत्म हो गई। ये वो थे 2 रुपए के जो 25% पे अगेंस्ट होते हैं और 25% पे ठंडे हो जाते हैं। दुश्मनी का भी बल इनको नहीं निभाना आता। एक वो दुश्मनियां होती हैं जो 25% पे ठंडी हो जाती, उन्हें 25% मुआद चाहिए होता है आपके मुखालिफ होने के लिए, बिकती भी वो 25% के ऊपर। तो पिंड के 25% लोग तो चुप हो गए, 75% ने क्या वड्डा आया एक दीवार बना के। अचार बनाना है एक दीवार का, तू 3 दीवारें खड़ी हैं, हवा चलनी है, तेरी दीवार निकल जानी है। बड़ा आया अपनी तरफ से पॉजिटिव बातें करने वाला, इंकलाब लाऊंगा मैं दुनिया के अंदर। बहरहाल अब उसे कुछ समझ आ गया, कुछ दाव पेच समझ गया वो कि माल कैसे बचाते हैं, पैसा कैसे बचाते हैं। थोड़ी सी मार्केटिंग भी सेंस आ गई उस बेचारे पेंडू आदमी को, हमारे जैसा देहाती आदमी था वो। अब दूसरी दीवार शुरू की तो खर्चे जरा थोड़े कम होने लग गए, लेकिन नुकसान अभी भी हो रहा था। तो बड़े बड़े मामलात बड़े बाद में पे करके जाते हैं इंसान। तहरीक के शुरू में कैश आउट ना करी मेरे भाई। इट्स वेरी इजी टू कैश आउट इन द बिगिनिंग ऑफ द स्ट्रगल, एंड में अपने कॉइन्स कैश करी, शुरू में ना कम में ना बिक जाई, सही दाम लगा के जाई अपनी रूह का। जब बिकने का भी वक्त है तो फिर तेरा बिकना भी कमाल का हो, जमाल का हो, हुसन हो, तेरी कीमत में भी वो हुसन हो के लोग माने कि आज कोई चीज बिकी है मार्केट में। दूसरी दीवार शुरू की, लोगों ने आके कुछ कहा, हम तेरी मदद तो कर देंगे, पैसे लेके तेरी मदद करेंगे, लेकिन तो वो सफर ही क्या जिसे वफा मिल जाए शुरू में।
وہ سفر ہی کیا جسے بازو مل جائے شروع میں، بہرحال اس نے آگے پیچھے کر کے دوسری دیوار بھی کی، کم خرچے میں کی، نقصان پھر بھی ہوا، باتیں بھی سنی، لوگوں کی تنقیدیں بھی ہوئیں، کچھ لوگوں نے آ کے دیوار پہ گوبر پھینک دیا، کسی نے منہ کالا کر دیا وغیرہ، لیکن 2 دیواریں کھڑی ہو گئیں، 50% مخالفت ٹھنڈی ہو گئی۔ میری بھی زندگی میں میرے بھائی، میری بہن، میرے دوست، میرے بزرگ ٹکا رہے گا، کرتا رہے گا، طریقے سیکھتا جائے گا، تدبیر، تذکیر، تفکیر، تدبر کے باب پڑھتا جائے گا، اسپرچول سے اسٹریٹجک اور اسٹریٹجک سے اسپرچول، روحانیت سے تزکیہ اور تزکیہ سے تدبیر کے سفر میں امتزاج پیدا کرتا جائے گا، حسن تیرے سامنے اترتا جائے گا آگے سے آسمانوں سے۔ تیسری دیوار کھڑی کی اس نے، اب اسے زیادہ بچانا آ گیا، سیاست بھی سیکھ گیا تھوڑی سی، ادھر کا ادھر، ادھر کا ادھر بھی سیکھ گیا، اور ایفیکٹونیس اور ایفیشنسی جلدی ہوگی، جلدی بنا گیا دیوار، لیکن پھر بھی نقصان تھا تھوڑا سا، کولیٹرل ڈیمیج جسے ہم کہتے ہیں۔ چوتھے کے اندر جب وہ آیا تو لوگوں نے بغیر پیسوں کی بھی مدد شروع کر دی، کیونکہ یقینی کیفیت پیدا کر گیا نا، اب وہ یقین آ گیا آپ قوم کو کہ بھائی تینے کھینچ گیا تو چوتھی بھی کھینچ لائے گا کون، سرٹنٹی۔ وہ وہاں تک کا سفر ہوتا ہے صرف ایک تحریک کا، پھر ملٹی پلائنگ افیکٹ ہوتا ہے، اور مدینے میں 1,24,000 آ گئے، پھر وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے ایک نظریے کو صرف، پھر وہ خود پھیلتی ہے چیز آگے، پھر آپ بھی سنبھال نہیں سکیں گے، آسمان زمین ایسے راز کھولے گا آپ کے آگے، وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے آپ نے صرف۔ چوتھی دیوار بنائی اس نے، اور بہت ٹیکے کے ساتھ بنائی اس نے، کم خرچے میں بنائی، اور 4 دیواریں کھڑی ہو گئیں، قوم کا ووٹ بینک بھی کھڑا ہو گیا اس کے لیے۔ مگر 10% تو ہر جگہ ہوتے ہیں، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، تسی ڈراؤ نہ ڈراؤ کچھ بھی کرو، انہوں نے گل نہیں مانی۔ انہوں نے کیا، 4 دیواریں تو بنا لی ہیں، چھت تیرے پیو نے بنانی۔ تو ایک ایسی پارٹی ہمیشہ رہے گی جو کہتی رہے گی چاہ بوتھی دیکھ جا کے اپنے۔ قوم کے بڑے سیانے نے آ کے اس سے پوچھا، سمجھدار لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں ہر جگہ، یار اسی تینوں ذلیل کیتا ہے نا، ڈمین کیتا تینوں، بلٹل کیتا تینوں، تحقیر کی تیری، تذلیل کی تیری، تمسخر کیا، مذاق اڑایا، استہزاء کیا تیرے ساتھ ہم نے، کیسے کر گیا تو یہ ایک اینٹ کے سفر کو تو یہ 4 دیواری کیسے کھڑی کر گیا؟ جاننا چاہیں گے اس کا جواب کیا تھا؟ جاننا چاہیں گے؟ اتنا مرابر رسپانس دیں گے تو میں بھی نہیں بتاؤں گا آپ کو۔ جاننا چاہیں گے؟ چکری میں شیخ عاطف آیا، اتنا ماٹھا رسپانس آپ کا، جاننا چاہیں گے آپ؟ کسی نے اسے پوچھا بتائیں کیسے کیا اس نے، انہیں کیا بولا سی پائی، وہ سندا ہی نہیں سی، انہوں نے سندا ہوں تو اتوں تک پہنچ ہی نہیں سکتا سی وہ، اس لیے بہتوں کو کان نہیں دینے ہوتے، تو نے بہتوں کو نہیں سننا ہوتا، تو نے یہ سنے گا تو یہ تو پیر کاٹ دیں گے نیچے سے۔ تو ترقی کے سفر کے اندر، ڈیولپمنٹ کے سفر کے اندر، تعمیر، تکمیل، تجمیل، تحسین، تعبیر اور یہ باب تفیل کے جتنے بھی ہیں سب کے سفر کے اندر 2 بڑے انگریڈینٹس جو انسان کو پچاتے ہیں، کھڑا کرواتے ہیں، منواتے ہیں، تنقید کو تصحیح میں، تنفیذ میں، تکریم میں، تشریف میں، تعریف میں اور تائید کے اندر جتنے سیکھے ہیں آپ کے حق میں بلواتے ہیں، اس کے لیے 2 بڑی کلی ہیں جس پر آپ نے کام کرنا ہے۔ غلطی ان میں سے کسی ایک پر ہی ہوگی جو پانی رستہ نہ بنا سکا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے، ہم کیونکہ طفل مکتب ہیں اس فیلڈ کے، جاننا چاہتے تھے ہمیشہ سے کہ کیا ہوا جو ہم نہ کر سکے اور وہ کر گئے۔ What was the reason behind I wasn't able to pull it off and they were able to pull it off؟ کسی کی ترقی سے حسد نہیں کرنی چاہیے، چاہے وہ غیروں کی بھی ہو یا کافروں کی بھی ہو۔ اپنے گھر کو، اپنے قبیلے کو دیکھنا چاہیے انسان کو۔ One should be concerned about his own tribe۔ So I was always concerned، میرا گھر کیسے، میں اپنے گھر کے لیے کیا کر سکتا ہوں، اپنی قوم کے لیے۔ کہاں مار کھا گئے ہم، کیا چیز رہ گئی، کیا چیز رہ گئی جو نہیں ہو سکا۔ شروع سے غریب ہوتے تو غربت بھی قبول کر لیتے، فقیری بھی قبول کر لیتے، اور جنہوں نے راج کیا ہو کائناتوں کے اوپر، اس کی تقلیل کر کے، اس کی تخفیف کر کے اسے کھڈ میں پھینک دیا جائے تو باپ دادوں کی اور اسلاف کی محنت اور ان کے راج کو دیکھتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے انسان کو کہ تھے ہم سنس
وہ برانڈ کے ساتھ جو لگایا جاتا ہے نا، سنس 1857، سنس 1632. So since the time of Adam and having such a long legacy of performances and productivity, معیار، شمار، وقار اور اس حسن کی اس تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے میں جاننا چاہتا تھا کیا مسئلہ ہو گیا. دو لوگ نہیں سنبھالے جاتے ہم سے، گھر والوں کو نہیں سنبھالے جاتے ہم سے، صوبہ اور ملک چلانا تو بڑی مسائل ہیں اس ٹائم پر. کیسے ایک انسان، خلق الانسان ضعیفہ، اللہ کہتا ہے قرآن میں، کمزور ہے، کیسے چڑھ گیا آبادی اتنی، کیسے اتنے بڑے بڑے مونیومنٹس کھڑے کر گیا دنیا میں انسان جو خود کو نہ کھڑا کر سکا. تو ایک آیت ملی قرآن میں ہمیں جس نے ہمیں بہت جنگیں جتائیں، ایسی جنگیں جتائیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ ایک وقت تھا کہ شیخ عاطف کراچی سے اسلام آباد کہیں لیکچر دینے آتا تھا تو کوئی منہ ہی نہیں لگاتا تھا ہمیں. اور آج میں ایک شہر سے کسی دوسرے شہر میں اگر اپ ڈیٹ ہو کے نکل رہا ہوں تو شاید 10 جگہوں کے اوپر منہ دینا پڑتا ہے. کیسے؟ شہرت کا بھوکا تو کل بھی نہیں تھا، آج بھی نہیں ہوں. I was always the servant of my nation, my country, my people. ہمیشہ سے ہی نوکر خادم تھے اپنے لوگوں کے. لیکن تلاش ہمیشہ سے تھی کہ اگر میں دیکھنا چاہوں کہ معاملہ بن کیوں نہیں رہا، چیزیں صحیح کیوں نہیں ہو رہی، 600 پر والا آسمان سے میرے حق میں کیوں نہیں اتر رہا، چینج کیوں نہیں آ رہا، میں پازیٹو کھڑا ہوں کیوں نہیں صحیح ہو رہا، میں کسی کا برا نہیں چاہ رہا کیوں نہیں صحیح ہو رہے معاملے، دعائیں بھی مانگ رہا ہوں کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا مسئلہ، کیوں نہیں یہ بندے ٹھیک ہوتے، کیوں نہیں بات سمجھ میں آتی. پوری قوم کی بیٹیاں ہمیں میسیجز کرتی ہیں گھروں کے حالات کے حوالے سے، کیوں نہیں گھر ٹھیک ہوتے، کیوں نہیں فیملیز ٹھیک ہو رہی، کیوں نہیں وہ وفا پیدا ہو رہی میاں بیوی میں، ہو رہا ہے تو وہ ادب کہاں چلا گیا، ادب ہے تو وہ قیادت کہاں چلی گئی، وہ احترام کہاں چلا گیا، کیوں نہیں ہو رہا یہ سب کچھ. تو ہمیں ایک چیز ملی جس نے ہماری زندگی میں بہت فائدہ دیا، اور وہ آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا میں. اس کے بعد میں اختتام چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً، ہم ایک عام انسان کو، ایک عام سی فکر کو امام بنا دیتے ہیں، قیادت بنا دیتے ہیں، لیڈر بنا دیتے ہیں، وہ جمع کر لیتا ہے سب کو اپنے اندر. وہ اتنی بڑی کائنات بنتا ہے کہ ساری کائناتیں ضم ہو جاتی ہیں اس کے اندر. یہدون بامرنا، وہ ایسے چل رہا ہوتا ہے جیسے ڈیوائن گائیڈ لائن اس کو گائیڈ کر رہی ہو. اتنا سنکرونائزڈ ہوتا ہے وہ اللہ کے ڈاکٹر، وہ کائنات کی فطرت سے اتنا سنکرونائزڈ ہوتا ہے کہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آسمان سے اصول اتر رہے ہیں اس کے. اتنا سنکٹ ہوتا ہے وہ اصولوں میں، فطرت میں، عادت میں، پریکٹیکلٹیز میں، تھیریٹکس میں، اصولوں میں، قواعد میں، ضوابط میں، اتنا انٹیگریٹڈ ہوتا ہے وہ اس بصیرت میں، اس نظیرت میں اتنا انٹیگریٹڈ ہوتا ہے کہ اصول سے ہٹ کے بات نہیں کرے گا. وہ اصول کو بھی جو اصول چاہیے ہوتے ہیں ان اصولوں میں بھی بڑا پکا ٹھکا ہوتا ہے، بار بار گرائنڈ کر کے اس کا علم ایسی تعبیر پا چکا ہوتا ہے کہ اس کے اندر کبھی فساد نہیں ہوتا. جب فتویٰ نکلتا ہے اس سے دو کام کر لے، جب دو کام، لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون، صبر. پہلی چیز کہ وہ قوم، وہ لوگ صبر کرنا سیکھ جائے. اور صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آفت آئی ہو تو آدمی برداشت کرے، یہ ایک بڑی اسپیسیفک ڈیفینیشن ہے. علمی لحاظ سے صبر کہتے ہیں وہ نہیں کرنا جو کرنے کا محل نہیں ہے، وہ کرنا بھی جو کرنے کا محل ہے اسے بھی صبر کہتے ہیں عربی میں، حبس نفس. اور وہ جو کرنے کا محل نہیں ہے وہ نہیں کرنا، یہ ہے صبر. کہاں کتنی بات، 4 جملے تھے 6 جملے نہیں بولنا، یہ صبر. نفس کی گلاٹیوں پہ صبر. امید آؤٹ آف آرڈر ہے، امید تھامنے کا صبر. امید تھامے تو خوف نکل جائے، یہ صبر. خوف کو تھامے امید نکل جائے، یہ دونوں تھامے عشق محبت جان چھوڑ دیں، ان کو سنبھالنے کا صبر. الایمان بین الحب والرجاب الخوف کے بیچ میں وہ توازن لانے کا صبر. ان کو سنبھالنے کی کوشش کریں گے تو شیطان کے وسوسوں پہ صبر. شیطان کا وسوسہ سنبھالنا چاہیں گے تو شک اپنے گھوڑے لے کے آ جائے گا، اس کے خلاف صبر. شک اور یقین کی جنگ لڑ ہی رہے ہوں گے، شہوت صبر کو توڑ دے گی، اس کے خلاف صبر. ڈیزائرز کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو وہاں سے ان کا میسج آ جائے گا، اس پر صبر. میسج کے اندر جو منفیت ہوگی یا کچھ اور چیز ہوگی اس سے بچنے لگیں گے تو ایک اور من الجنتی والناس کھڑا ہو جائے گا، اس کا صبر.
یہ سب کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو احساسات کو، جذبات کو لفظوں کی تعبیر نہیں ملے گی، اس کی صبر. زبان کو تعبیر ملے گی تو حکمت سمجھ نہیں آئے گی، لفظوں کے استعمال کے اوپر صبر. اپنی غلطیوں کے اوپر صبر، غلطیوں کے بعد اس کو تصحیح کرنے کا صبر، اپنی تنقید برداشت کرنے کا صبر، اس تنقید کو اتارتے ہوئے اپنی تذلیل نہیں کرنے کا صبر، اپنے تکبر کو منہ دینے کا صبر، اپنے آپ کو فرعون نہیں کلیم کرنے کا صبر. اپنے تکبر کو سنبھال رہے ہوں گے تو اگلے کی ترقی سے حسد کرنے کا صبر. اس کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو عداوت جو کھڑی ہے اس کے تیروں کے آگے صبر، اس خون کے آگے صبر جو سچ کے رستے میں ہمیشہ بہتا آیا ہے. وہ کہتے ہیں نا، تاریخ ہمیشہ دو رنگوں کو یاد کرتی ہے. ہسٹری ریمبرز اونلی ٹو کلرز، ریڈ دا بلڈ آف دا مارٹرز، بلیک اینڈ دا انک آف دا اسکالرز. وہ لالی جو شہیدوں کی تھی اور وہ سیاہی جو علماء کے قلم سے نکل گئی. یہ دو رنگوں کو یاد کرنے کا صبر، خود لال اور کالے کا مزاج بننے کا صبر، اپنی سوچ کی تعبیر کے اندر فصاحت بلاغت لانے کا صبر، سپیچ کی ایلیکوینسی کو جاننے کا صبر، اپنے اندر خیر اور شر کا موازنہ کرنے کا صبر، خیر کو سمجھتے ہوئے دو خیروں کے بیچ میں سے بڑی خیر کو سمجھنے کا صبر، دو شر اور دو ایولز میں سے بڑے ایول اور چھوٹے ایول کو جاننے کا صبر. ان دونوں کو سمجھنے کے بیچ میں حکمت کا باب ہاتھ سے نکل جائے اس کا صبر. بیویوں کا صبر، خاوند کی بدماشیوں کے آگے ان کا صبر، اولاد کے اس تکبر کے سامنے ماں باپ کا صبر. جس کو پال پوس کے کچھ بنایا ہو ان کی ان بدتمیزیوں کے آگے صبر. استاد کا صبر، ایک شاگرد کے آگے کا صبر. کہتے ہیں شیخ سعدی رحمہ اللہ علیہ، کسی نے کہا دشمن کہاں ملے گا؟ کہتے ہیں دشمن بنانا ہو شاگرد بنا لے، شاگرد سے بڑا تجھے تیر کون مار سکتا ہے. قوم کے استادوں کا صبر، شاگردوں کی بے وفائیوں کے آگے کا صبر، اور ان شاگردوں کا صبر جنہیں وہ مطلب پرست اور خود غرض استاد ٹکرے جو انہیں آگے بڑھنے نہیں دینا چاہتے تھے. یہاں سے یہ سنبھالنے کے بیچ میں خاندان کا آپ کے بارے میں جو اضطراب اور شک شبہات ہیں اس کے آگے صبر. کم من فیتن قلیلتن میں غلبت فیتن کثیرہ کرنے کا صبر، کہ اللہ کہتا ہے کتنے ہی لوگ ہوتے ہیں کم میں اللہ ان کو بڑے بڑے فلسفوں پہ غالب کر دیتا ہے. بارش اور ابر کی ان برسات کا تک آنے کا صبر، لوگوں میں اپنا گیت منوانے تک کا صبر. جب تیرے حسن اور جمال اور کمال کو پہچاننے والے وہ کان ہوں گے، اس لیے اس اسکل کو، اس قیادت کو اپنے اصل سامعین ملنے تک کا صبر. ان محفلوں میں بیٹھنے کا صبر جہاں تیری قیمت صحیح نہیں لگتی اس کا صبر، وہاں بیٹھنے کا صبر جہاں بیٹھنے کا من نہیں کرتا، دشمنوں کے ساتھ ٹیبل ڈائن کرنے کا صبر، دوستوں کو اپنی بغل میں رکھنے کا صبر اور دشمنوں کو اپنے دل کے پاس رکھنے کا صبر، منافقین کے ساتھ چلنے کا صبر، جانتے ہوئے کہ وہ اندر چھرے رکھ کے تیرے خلاف سازشیں کر رہے ہیں پھر بھی ان کے ساتھ چلنے کا صبر، جمی تر مفاد کے اندر فضول بات زبان سے نہیں نکالنے کا صبر، قوم ملک سلطنت کے جمی تر مفاد کے اندر جذباتی بات سے اجتناب کرنے کا صبر، پنڈال کے اندر وضاقتہ سے ہٹ کے وضع الشیء علی موضعہ معیار سے ہٹ کے بات کرنے کا صبر، اور کبھی کبھی معیار سے بھی ہٹ کے بات کرنے کا صبر، کہیں لڑنے کا صبر، کہیں جڑنے کا صبر، کہیں کٹنے کا صبر، کہیں توقف کا صبر، کہیں بیٹھنے کا صبر، کہیں پھر سے پہنچنے کے بعد قوم کو پھر جگانے کا صبر کہ ون مور ٹو گو، ون مور ٹو گو، ون مور ٹو گو. ٹوٹتی ہوئی ان ٹانگوں کے اوپر قوم کا وزن اٹھانے کا صبر، ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے سارے مفادات ہوتے ہوئے ڈیل کینسل کرنے کا صبر، اور نقصانات ہوتے ہوئے بھی بہت سے ہاتھ ملانے کا صبر، کمپنسیشنز کا صبر، محفل میں اپنی بے عزتی کرانے کا صبر، اس پر خاموش رہنے کا صبر، 10 سال بعد اپنی عداوت، اپنی تحقیر اور اپنے خلاف ان ساری ترکیبوں کے خلاف جواب دینے کا صبر، یوسف علیہ السلام کا اس کنویں کا صبر.
قید میں جانے کا اس امام کا صبر جب ایک عورت نے ان کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، پھر بادشاہ بننے کا صبر، پھر بادشاہ بننے کے بعد یہ دیکھنے کا صبر، قوم کبھی نہیں سمجھ سکتی کہ اوپر والے کی کیا تکلیف ہے، بڑے ہوتے ہوئے چھوٹے کے لیول پر آنے کا صبر، چھوٹے کا اپنے قد سے اوپر جانے کا صبر، لوگوں کو حوصلہ دینے کا صبر، جیب خالی ہو، کلیجہ دکھوں سے بھرا ہو، پھر بھی صداقت، امانت، عدالت، لوگوں کو جگانے کا صبر، الفاظ ٹوٹے ہوں اس میں وہ تاثیر اور وہ درد ڈالنے کا صبر، تھکن ہو انسان کو، تھکن ہو اس کے اندر، گھر آتے ہوئے وہ سخت جملے سننے کا صبر، کفران العشیر کا صبر، کبھی نہ سمجھانے کے اس دل رکھنے کا صبر، یہ سارا کچھ چلنے کا صبر، اس کے بیچ کے اندر کبھی ماضی کے عشق یاد آ جائیں ان کو بھلانے کا صبر، وہ تعلقات بلانے کا صبر، پھر نئی زندگی بنانے کا صبر۔ زندگی صبر کا مصداق ہے میرے بھائی۔ یا یہاں مسئلہ ہوگا جس سے قلعے پہ وہ ہولڈ نہیں کر پا رہا، ٹک نہیں پا رہا، وہاں پر مستقل مزاجی نہیں اپنا پا رہا، اور روز وہ ڈسپلن نہیں اپنا پا رہا، صبر کی کلی ڈسٹربڈ ہے۔ بات ختم کر رہا ہوں، بہت وقت لے لیا آپ کا میں نے۔ اور اگر صبر ہے قوم میں، لوگوں میں، کسی مینجمنٹ میں، کسی بھی ایک خواب میں، کسی بھی ایک تعمیر میں، ایک تعبیر میں، تو یقین نہیں تھا ان کے پاس۔ جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بیٹھ گئے۔ وہ یقین کہ اللہ پے کے 3 نقطوں کو سے کے 3 نقطے بنائے گا، یہ یقین۔ میں مخالفین کا کلیجہ کچا نکال کے کھا جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ میرا کوئی دشمن ہی نہیں بچے گا ایک دن، یہ یقین۔ معیاروں کو ایک دن ایک معیار بخش جاؤں گا میں، یہ یقین۔ فلسفوں کو ایک کلام بخش جاؤں گا، یہ ایک یقین۔ دھڑکنوں کو ایک احساس بخش جاؤں گا میں، ایک یقین۔ نظریات کو کچھ افکار بخش جاؤں گا، یہ یقین۔ اپنے قتل کا رواج بخش جاؤں گا، یہ یقین۔ سنگ دلوں کو بھی کچھ مزاج بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ طوفانوں کو امواج بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ قوم کو ایک احساس بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ یقین، یقین کو ایک دن یقین پڑا جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ شک کو پیروں میں ایک دن روند جاؤں گا، یہ یقین۔ وہ شبہات کو کلیجہ پھاڑ دوں گا میں ایک دن، یہ یقین۔ اللہ منو سلوا اتارے گا میرے لیے بھی ایک دن، یہ یقین۔ مجھ جیسے غریب کو بھی وہ ارتفاع نصیب ہوگا، یہ یقین۔ یہ یقین نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ قدم نہ بڑھا سکا۔ میں ان سنگ دلوں کو ایک دن وہ سکھاؤں گا پھر، یہ یقین۔ اپنے استادوں کا پھر لوٹا اٹھاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ پھر یہ سبق پڑھائے جائیں گے، یقین۔ یقین نہیں تھا تو یا یقین ٹوٹ گیا یا صبر ٹوٹ گیا۔ یہ دو، صبر قلعہ برداشت کرنے کے لیے ہوتا ہے، یقین پیر بڑھانے کے لیے ہوتے ہیں۔ یہ دو کلی اگر کمزور ہو گئی میرے بھائیوں، میرے دوستوں، مائی انٹائر کنٹری دیٹ از سٹنگ ہے، وہ معاملہ وہیں دم توڑ دے گا۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ تیری نیت صاف ہو اور منزل آسان نہ ہو، مگر یہ تاریخ رہی ہے، اچھائی اور برائی کی جنگ ہمیشہ سے رہی ہے۔ یہ تلک الایام نداولها بین الناس، یہ آیت ہمیشہ پڑھنی چاہیے۔ اللہ کہتا ہے وقت وقت کی بات ہے، اللہ کہتا ہے کبھی بازی تمہاری طرف، کبھی بازی ہماری طرف۔ لیکن خوابوں کو ایک شعر عطا کر کے جاتا ہوں آخری، ایک خواب کو، ایک قیادت کو جو یہاں بھی بیٹھی ہے اور یہاں بھی بیٹھی ہے، یہ قیادت لیڈرشپ دیٹ از سٹنگ ہے۔ ایک شعر پہ اختتام کر کے جاؤں گا، آپ کا پنڈال چھوڑنے جا رہا ہوں یہاں سے۔ آگ ہی کرب وفا، آگ ہی شعور، اویئرنیس، بڑا
تکلیف دہ چیز ہے کسی چیز کو جاننا. غافل کے لیے جاہل کے لیے زندگی ہمیشہ آسان تھی. آگاہی کی وجہ سے ہی کمر اپنی بستر سے وہ رشتہ توڑتی ہے. آگہی. کرب عربی میں کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں اور عربی میں کہتے ہیں غم کو، دکھ، درد. آگہی، کرب، وفا، لائلٹی، صبر، تمنا، احساس. میرے ہی سینے میں اترے ہیں یہ خنجر سارے. کئی سنی بات میں جو غلطی تھی وہ سب میری تھی. جو حق بیان کیا وہ کل بھی قوم کا تھا، ہمیشہ رہے گا. جزاکم اللہ خیر، واحسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Oh, let me up with a bright